السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. ناظرین اکرام، آج آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز سماج کا سدھار کیسے، اس عنوان کو لے کر حاضر ہوئے ہیں. آج کی اس نشست کا موضوع ہے برے اخلاق اور اس کے نقصانات. ناظرین کرام، اللہ رب العزت نے اہل ایمان کی صفات کا ذکر کرتے ہوئے کہا، الذین یمشون علی الارض ہونا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. اہل ایمان، عباد الرحمن، روئے زمین پر جب ان کا چلنا پھرنا ہوتا ہے، جاہلوں کے ساتھ جب ان کا سامنا ہوتا ہے، ایسی صورت میں وہ ان سے لڑتے جھگڑتے نہیں ہیں. روئے زمین پر موجودہ فتنوں کو ختم کرنے کے لیے، سماج کی سدھار کے لیے جن چیزوں سے بچنا ضروری ہے، ان میں سے ایک چیز یہ ہے کہ مسلمان لغو باتوں سے رکے، مسلمان بد کلامی سے رکے، مسلمان بد کلامی سے اعراض کرے. انشاءاللہ العزیز اس کے متعلق چند باتیں آپ کی خدمت میں پیش کی جائیں گی. اللہ رب العزت نے واضح طور پر کہا، آسان انداز میں سمجھاتے ہوئے کہا، مثال دیتے ہوئے کہا، وعباد الرحمن، اللہ تبارک و تعالی کے بندے، رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر چلتے ہوئے سامنا جب ان کا جاہلوں سے ہوتا ہے، جہالت پر اگر وہ لوگ اتر آتے ہیں، ایسے صورت میں یہ عباد الرحمن ان سے لڑتے نہیں ہیں، ان سے جھگڑتے نہیں ہیں، ان کے بد کلامی کا جواب بد انداز میں نہیں دیتے، بلکہ یہ کہہ کر وہاں سے آگے نکل جاتے ہیں. قالوا سلاما، تمہارے لیے ہم سلامتی طلب کرتے ہیں، تمہارے لیے ہم بھلائی طلب کرتے ہیں. وہاں سے وہ نکل پڑتے ہیں، آگے چلے جاتے ہیں. سماج کے سدھار کے لیے سارے اہل ایمان پر لازمی ہے، ضروری ہے کہ وہ لغو باتوں سے اعراض کریں، بد کلامی سے اعراض کریں، لڑنے اور جھگڑنے سے باز آئیں. اسی وقت یہ ممکن ہے کہ آپ کے ذریعے سماج کا سدھار ہو. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَا نَبْتَغِي الْجَاهِلِينَ. لغو باتیں، بیکار باتیں جب ان کے کانوں میں پڑتی ہیں، اعرضوا عنہ، اس سے اعراض کرتے ہیں. وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، اور ایسوں سے کہتے ہیں، ہمارے اعمال ہمارے ساتھ، تمہارے اعمال تمہارے ساتھ. لا نبتغی الجاہلین، ہم جاہلوں کے ساتھ لڑتے جھگڑتے نہیں ہیں، ہم جاہلوں کے ساتھ الجھتے نہیں ہیں. ناظرین کرام، آپ پر بھی لازم ہے، سماج کا سدھار چاہتے ہیں، گھر کی اصلاح چاہتے ہیں، اولاد کی اصلاح چاہتے ہیں، خاندان کی اصلاح چاہتے ہیں، لڑنے اور جھگڑنے کے بجائے، لغو باتوں میں پڑھنے کے بجائے، بیکار باتوں میں پڑھنے کے بجائے، خاموشی اختیار کریں اور ان لوگوں کے حق میں سلامتی کی دعا کریں، ان سے الجھنے کی کوشش نہ کریں. جاہلوں سے جب آپ الجھیں گے، نقصان آپ کا ہوگا، وہ بد کلامی پر اتر آئے گا، وہ مار پیٹ پر اتر آئے گا، وہ لڑائی اور جھگڑے پر اتر آئے گا، کیونکہ اسے یہی معلوم ہے. اچھے انداز سے پیش آنا، بہتر انداز سے پیش آنا، اس کا اسے کوئی احساس نہیں ہے، چونکہ جاہل ہے، جاہلانہ نظارہ وہ پیش کرنے کی کوشش کرے گا. آپ اہل ایمان ہیں، آپ اہل سمجھ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو عقل دی ہے، آپ پر یہ لازم ہے کہ آپ ان سے الجھے بغیر آگے نکل جائیں. اگر موقع ملا، حدود میں رہتے ہوئے، سلامتی کے دائرے میں رہتے ہوئے، مومنانہ اوصاف کے دائرے میں رہتے ہوئے، تم ان کی جاہلیت کو ختم کرنے کی کوشش کرو. ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون
والذين هم عن اللغو معرضون. فلاح پانے والے وہ لوگ ہیں جو اپنے نمازوں میں خشوع اور خضوع پیدا کرتے ہیں. قد افلح المؤمنون, کامیاب ہو گئے اہل ایمان. الذين هم في صلاتهم خاشعون, جنہوں نے اپنے نمازوں میں خشوع خضوع کو پیدا کیا تھا. آگے اللہ تبارک و تعالی سمجھاتے ہوئے کہا, ان کے اوصاف کا ذکر کرتے ہوئے کہا, والذین هم عن اللغو معرضون, لغو باتوں سے, بیکار باتوں سے اعراض کرتے ہیں. ناظرین کرام, جہنمیوں سے جب سوال ہوگا, ان سے جب پوچھا جائے گا جہنم میں آنے کی وجوہات کیا ہیں, جہنم میں آنے کا سبب کیا ہے, وہ لوگ کہیں گے, قالوا لم نكن من المصلين, ہم نمازوں کو پڑھنے والے نہیں تھے, ہم نمازوں کے پابند نہیں تھے. ولم نكن نطعم المسكين, اور نہ ہی ہم مسکینوں کو کھانا کھلانے والے تھے. وكنا نخوض مع الخائضين, اور ہم بیہودہ کلام کرنے والوں کے ساتھ بیٹھا کرتے تھے, ہمارا وقت ان کے ساتھ گزرا کرتا تھا. کاش کتنا اچھا ہوتا ہم ان کے ساتھ نہیں بیٹھتے, ہمارا وقت ان کے ساتھ نہیں گزرتا, بہت اچھا ہوتا. بلکہ ایسی صورت میں وہ لوگ یہ بھی کہیں گے, لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی, انہی لوگوں کے ساتھ بیٹھنے کی وجہ سے ان کے برے اثرات مجھ پر ایسے مرتب ہوئے کہ میں دین اسلام سے دور ہوا. ان کے ساتھ بیٹھنے کا یہ نقصان ہوا کہ مجھے اسلام سے دوری ہوئی, شریعت اسلامیہ سے دوری ہوئی. جو اچھی باتیں مجھے معلوم ہونی چاہیے تھیں, جس پر عمل کرنے کی وجہ سے دنیا و آخرت کی فلاح اور بہبودی مجھے ملتی تھی, لیکن ایسا نہیں ہوا. ناظرین کرام, سماج کا سدھار اسی میں ہے کہ ہم برے اخلاق سے بچیں, اس کے نتائج پر غور کریں. یقیناً برے اخلاق کے نقصانات زمانے پر مرتب ہوتے ہیں. برے اخلاق کے اثرات جس طرح سے آپ کی شخصیت پر مرتب ہوتے ہیں, اسی طرح سے برے اخلاق سے زمانہ بھی متاثر ہوتا ہے. جب جب زمانے میں فساد واقع ہوا ہے, اس کے پیچھے ایک ہی سبب رہا ہے, اس دور کے رہنے والے برے اخلاق کے پیکر تھے, برے اخلاق کے خوگر تھے, ان کے اندر ہر طرح کی برائیاں عام تھیں, جس کی وجہ سے زمانے والوں کو نقصان پہنچا. سماج کے اندر سدھار آنے کے بجائے سماج کا نقصان ہوا. ناظرین کرام, برے اخلاق میں ایک برا خلق یہ بھی ہے, برے صفات میں ایک بری صفت یہ بھی ہے کہ ہم بہتان بازی سے بچیں, ہم ایک دوسرے پر تہمت لگانے سے بچیں. ایسا انسان, ایسا مسلمان جو اپنے جگہ نیک ہے, صالح ہے, جس کی زبان قابو میں ہے, جس کے ہاتھ قابو میں ہیں, جس کے ذریعے سماج کو فائدہ ہی ہوتا ہے, سماج کو اس سے نقصان نہیں ہوتا, ہمیشہ اس کے ذریعے سماج کو فائدہ ہی ہوا ہے, ایسے انسان پر تہمت لگانا, ایسے انسان پر بہتان لگانا, چوری کا الزام لگانا, یا خیانت کا الزام لگانا, یا کوئی برا الزام اس پر لگانا, یہ اچھی بات نہیں ہے. اس کے ذریعے ہمیشہ معاشرے کو نقصان ہوا ہے. اہل زمین پر موجودہ لوگوں میں سے اچھے لوگوں کا جب آپ کا سامنا ہوتا ہے, آپ ان کے حق میں مدح والی کلمات پیش کریں, آپ ان کے اچھے اوصاف کا ذکر ان کے سامنے کرتے ہوئے ان کی ہمت بندھائیں, آپ ان کے حق میں دعائیں کریں, بجائے اس کے حسد کی آگ میں جل بھون کر, ان سے چڑ کر, ان کے تعلق سے معاشرے میں موجودہ لوگوں کے دلوں میں ان کے تعلق سے نفرتیں پیدا کرنا, ان کے تعلق سے غصے کا اظہار کروانا, ان کے تعلق سے لوگوں کے دماغ میں خرابیاں پیدا کرنا, یہ آپ کی وہ عادتیں ہیں, یہ آپ کے وہ برے طور طریقے ہیں, یہ آپ کے یہ برے اثرات ہیں جو زمانے پر مرتب ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے زمانے میں برائیاں عام ہوتی ہیں. اگر ایسا ہوگا, اچھے انسانوں پر الزامات, اچھے انسانوں پر بہتان لگائے جائیں گے, تو وہ لوگ اچھائی کے کرنے سے باز آ جائیں گے, وہ لوگ بہتر کاموں کا انجام دینے سے باز آ جائیں گے, ایک الگ زندگی وہ گزارنے والے بنیں گے, تو زمانہ ان کے مدد سے محروم ہو جائے گا, معاشرے میں زندگی گزارنے والے لوگ ان کے تعاون سے محروم ہو جائیں گے, پھر ان کے درمیان اصلاح کرنے والا کوئی نہیں آئے گا. نتیجہ کیا ہوگا؟
ناظرین کرام، نتیجہ ہی ہوگا اچھے لوگ جب معاشرے سے نکل جائیں، اچھے لوگ جب سماج سے دور ہو جائیں، وہاں برائیاں عام ہو جاتی ہیں، وہاں خرابیاں آ جاتی ہیں، وہاں جھوٹ، وہاں زنا، وہاں سود، اس طرح کی جتنے بھی برائیاں ہیں ساری برائیاں وہاں جنم لیتی ہیں۔ ناظرین کرام، ہم تمام پر لازم ہے، ہم تمام پر ضروری ہے کہ ہم معاشرے میں اچھے لوگوں کی تعریف کریں، معاشرے میں اچھے لوگوں کو پا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنے والے بنیں۔ اللہ بیان فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، والذین اذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بہتانا و اثما مبینا۔ اہل ایمان مرد ہو کے عورتیں ہوں، ان کو اگر تکلیف دی جائے گی، ان کے تعلق سے لوگوں میں اگر برائیاں عام کی جائیں گی، یقیناً اس کا خسارہ نقصان ان لوگوں کو بھی اٹھانا پڑے گا جو اس معاملے میں سرگرداں ہیں، جو اس معاملے کو لے کر کے آگے بڑھے ہوئے ہیں۔ ہر دور میں یہ چیز ہوئی ہے، اہل ایمان پر بہتان لگائے گئے ہیں۔ آپ میں سے اگر کوئی اچھا مومن ہے، آپ میں ایک ایسا آدمی موجود ہے جو سماج کا سدھار چاہتا ہو اور وہ اس سدھار کی نیت کو لے کر کے معاشرے میں آتا ہو، اور لوگ آپ کے خلاف آوازیں بلند کرتے ہوں، آپ پر تہمتیں لگاتے ہوں، آپ پر الزام لگاتے ہوں، آپ حضرات صحابہ کرام کی زندگی کو یاد کر لیا کریں، آپ انبیاء علیہ السلام کی زندگیوں کو یاد کر لیا کریں، کیونکہ ان پر بھی الزامات اور بہتان لگائے گئے۔ اس کا نقصان ان کی دعوت و تبلیغ پر نہیں ہوا، برابر انہوں نے اپنے دعوت و تبلیغ کے سلسلے کو جاری رکھا، اور معاشرے میں جو برائیاں ختم ہونی تھیں ان برائیوں کو ختم کرنے میں برابر یہ لوگ جد جہد کرتے رہے، مسلسل ان کی کوششیں ہوتی رہیں۔ یقیناً آپ پر بھی الزام لگائے جائیں گے، آپ کو بھی برا بھلا کہا جائے گا، آپ کے تعلق سے بھی کہا جائے گا یہ مفاد پرست آدمی ہے، آج تک اسے سماج کی سدھار کی فکر نہیں ہوئی، اور آج یہ کھڑا ہوا، ہو سکتا ہے کہ اس کے پیچھے کسی کا ہاتھ ہے یا کسی جگہ سے اس کا بڑا تعاون ہو رہا ہے۔ لوگ مختلف باتیں آپ کے تعلق سے کہہ سکتے ہیں، لیکن ان تمام چیزوں کو آپ کو برداشت کرنا ہوگا۔ ان چیزوں کو آپ برداشت کریں گے، اس کے بعد ہی سماج کا سدھار ممکن ہے۔ اگر آپ بیزار ہو جائیں گے، اگر آپ ان باتوں سے متاثر ہو کر اپنے اچھے کاموں کو انجام دینے سے باز آ جائیں گے، ناظرین کرام، نقصان آپ کا بھی ہوگا، آپ کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھے گا، چونکہ آپ اہل علم ہیں، چونکہ آپ اہل سمجھ ہیں، آپ کے اندر تمام خوبیاں ہیں، ان تمام خوبیوں کے ہونے کے باوجود زمانے کے باتوں سے متاثر ہو کر آپ اپنے اس دعوتی فریضے کو، اس دعوتی مشن کو روک لیا، اللہ کے یہاں آپ کی پوچھ گچھ ہوگی، اور اس روئے زمین سے ہر طرح کے فتنے اور فساد برائیوں کا ختم کرنا یہ آپ کے ذمے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی جناب محمد الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، اے ہمارے نبی، آپ پوچھئے، آپ کہیے، ان سے سوال کیجئے، هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں اور وہ جو علم نہیں رکھتے دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ہرگز برابر نہیں ہو سکتے۔ اہل علم کا مقام اور مرتبہ بہت بڑا ہے، ان کی شان بہت بڑی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے تعلق سے یہ بھی کہا، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کے درجات کو بلند کیا جو علم کے معاملے میں آگے ہیں، جو علم حاصل کرتے ہیں، جن کے سینوں میں علم ہے۔ تو لہذا آپ پر لازم ہے، علم کے ہوتے ہوئے، علم کی موجودگی میں آپ اس دعوتی کام کو کرنا نہ چھوڑیں، آپ معاشرے سے، آپ سماج سے برائیوں کو ختم کرتے کرتے نہ تھکیں، نہ ہاریں، نہ بیزار ہوں، کیونکہ یہ سلسلہ اس وقت تک جاری رہے گا جب تک کہ آپ کے جسم میں روح ہوں۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، کیا وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں اور وہ جو علم نہیں رکھتے دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ہرگز دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ جب دونوں برابر نہیں ہو سکتے تو یقیناً اہل علم کا مقام اور مرتبہ بڑا ہے، ایسے لوگوں پر لازمی ہے، ایسے لوگوں پر ضروری ہے کہ وہ اپنے علم کے بنیاد پر
سماج کے اندر موجودہ برے اخلاق کا خاتمہ کریں، وہ برائیاں وہ خرابیاں اگر کسی مرد کے اندر ہو تو بھی ختم کریں، کسی عورت کے اندر بھی ہو تو اس برائی کو ختم کریں۔ جب تک اس روئے زمین سے برائیوں کا خاتمہ نہیں ہوگا، اس وقت تک اس روئے زمین پر امن اور سکون نہیں آ سکتا، چونکہ یہ برائیاں ایک بیماری ہے۔ جس طرح سے بیماری ایک انسان کے جسم کو کھوکھلا کرتی ہے اور اسے بیمار بناتی ہے، ٹھیک اسی طرح سے اس سماج میں برائیاں عام ہوگی تو ان برائیوں کی وجہ سے سماج بیمار ہو جائے گا، سماج کھوکھلا ہو جائے گا، سماج کے اندر موجودہ لوگوں کی عزت اور ان کی اوقات ختم ہو جائے گی۔ تو اہل ایمان پر یہ لازم ہے، اہل دین پر یہ لازم ہے کہ وہ سماج سے برائیوں کا جب تک خاتمہ نہیں ہوگا، سماج کے اندر زندگی گزارنے والوں کی زندگی سے جب تک برے اخلاق کا خاتمہ نہیں ہوگا، اس وقت تک چین اور سکون کی سانس نہ لیں۔ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین زندگی کے آخری لمحات تک ان باتوں کی تعلیم دیتے رہے اور برابر یہ کہتے رہے فلاں برائی کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ ناظرین کرام، اس روئے زمین پر موجودہ برے اخلاق میں سے ایک بری عادت یہ ہے، اس روئے زمین پر موجود افراد کے اندر برے اخلاق میں، برے صفات میں سے ایک بری صفت یہ بھی ہے کہ وہ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ، جبکہ قول و عمل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے، قول اور عمل میں مطابقت ہونا چاہیے، ٹکراؤ نہیں ہونا چاہیے۔ ایک بندہ جب کسی چیز کو حرام کہتا ہے تو اس چیز سے وہ خود بھی رکے، ایک بندہ جب کسی چیز کی اچھائیوں کا ذکر کرتا ہے ان اچھائیوں پر وہ خود بھی عمل کرنے والا بنے۔ ایسے لوگوں کی تعداد آپ لوگوں کو بہت کم ملے گی جو کہتے بھی ہیں اور اس پر عمل بھی کرتے ہیں۔ آج ہمارے گھر میں موجودہ ذمہ داران خود اپنے اولاد کو جن باتوں کی تعلیم دیتے ہیں ان کا عمل اس پر خود نہیں ہے۔ وہ اپنے بچوں سے تو ضرور کہتے ہیں کہ جھوٹ سے بچو، لیکن خود جھوٹ کہتے ہیں، گھر کے اندر خود موجود ہیں، باہر سے آواز کے آنے کے بعد اپنے بیٹے سے کہتے ہیں کہ بیٹا باہر جاؤ اور ان سے کہہ دینا کہ ابا گھر میں نہیں۔ تو یہ آپ نے اپنے بچے کو برائی کی تعلیم دی، آپ نے اپنے بچے کو برے اخلاق کی تعلیم دی، آپ نے اپنے بچے کو خود جھوٹ سکھلایا، بلکہ جھوٹ کے استاد آپ ہیں۔ تو جس طرح سے یہ حرکتیں ہو رہی ہیں، اس طرح کی عادات، اس طرح کے اطوار، اس طرح کی فکر، اس طرح کا طور طریقہ، اس طرح کی چال چلن آپ کی ہوگی، تو یقیناً جس طرح سے آپ کا بچہ آپ کے برے اخلاق سے متاثر ہو رہا ہے، معاشرہ بھی آپ کے برے اخلاق سے متاثر ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی لیے خطاب کرتے ہوئے کہا یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون، اے ایمان والو، تم ان باتوں کو کیوں کہتے ہو جن باتوں پر تمہارا عمل نہیں ہے۔ تو بندہ وہی بات کہے جس بات پر اس کا عمل ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آگے سمجھاتے ہوئے پھر کہتا ہے کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب یہ چیز بہت ہی زیادہ ناپسند ہے کہ ایک بندہ وہ بات کہے جس بات پر اس کا عمل نہیں، ایک بندہ اس بات کی دعوت و تبلیغ کرے جس پر خود اس کا عمل نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نہ ایسے بندے کو پسند کرتا ہے، نہ ہی ایسے بندے کی ان بری عادتوں کو پسند کرتا ہے۔ تو سماج کے اندر جو برائیاں ہیں، سماج کے اندر جو خرابیاں ہیں، سماج کے اندر جو بگاڑ ہے، ان میں سے ایک بگاڑ، ان میں سے ایک برائی یہ بھی ہے کہ لوگ جو باتیں کہتے ہیں اس پر ان کا عمل نہیں ہے۔ افسوس کے ساتھ یہ بھی کہنا پڑتا ہے، آج خود علماء کرام لوگوں کو جن باتوں سے روکتے ہیں خود ان باتوں سے نہیں رکتے، خود نمازوں کا حکم دیتے ہیں، نمازوں کی ترغیب دیتے ہیں، یہ خود نمازوں کے پابند نہیں ہیں، یہ خود کسی برائی سے روکتے ہیں تو ان کے اندر بھی وہ برائی موجود ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ہر عالم اس کا شکار ہے، الحمدللہ علماء اس روئے زمین پر سب سے باعزت جماعت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی تعریف فرمائی ہے، لیکن بعض ایسے ہیں جن کے اندر یہ کمزوری ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ اس روئے زمین پر موجودہ تمام علماء ایسے ہیں، بلکہ بعض ایسے ہیں جو کہی ہوئی باتوں پر عمل نہیں کرتے۔ ویسے اگر دیکھا جائے علماء اس روئے زمین پر سب سے محترم جماعت ہے،
کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں، علماء میں بعض ایسے ہیں جو اپنے قول کے مطابق عمل نہیں کرتے، لیکن ہوتا یہ ہے اس روئے زمین پر ایسے بھی لوگ موجود ہیں جو خود اچھائیوں پر عمل کرنا نہیں چاہتے، برے اخلاق کو اپنے زندگی سے ختم کرنا نہیں چاہتے، یہ لوگ اس عالم کو بطور مثال پیش کرتے ہوئے خود برائیوں میں ملوث ہونا چاہتے ہیں۔ لہذا ناظرین کرام، ماں ہو، باپ ہو، بھائی ہو، بہن ہو، کوئی بھی ہو، اگر وہ کسی اچھے بات کا حکم کرتے ہیں یہ بہت اچھی بات ہے، یہ چیز ہونی چاہیے، وہیں پر یہ بھی ہو کہ اس پر ان کا عمل ہو۔ جس طرح آپ میں سے کوئی کسی برائی سے روکتے ہوں، ان برائیوں سے رکنا آپ پر بھی لازم ہے۔ تبھی اس زمانے سے، تبھی اس معاشرے سے، تبھی اس سماج سے برائیوں کا خاتمہ ہو سکتا ہے۔ یہ بھی بات ذہن نشین کر لیں، جب تک کہ ہم میں سے ہر کوئی ذمہ داری کو نہیں اٹھائے گا، جب تک کہ ہم میں سے ہر کوئی حساس نہیں بنے گا، اس وقت تک سماج کا سدھار ممکن نہیں ہے۔ ہم امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے کام کو لے کر کے آگے بڑھیں، ہمارے قول اور ہمارے عمل میں مطابقت ہو، اس کی ہماری فکر ہو اس چیز کو لے کر کہ ہم ایک دوسرے کا محاسبہ کریں، ایک دوسرے کا تزکیہ کریں، ایک دوسرے کی اصلاح کریں، انشاءاللہ العزیز یہ وہ کام ہے، یہ وہ فکر ہے، یہ وہ انداز ہے، یہ وہ طور طریقہ اور اسلوب ہے جو حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنایا تھا۔ ناظرین کرام، آپ کو معلوم ہونا چاہیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا قیامت کے دن ایک آدمی کو لایا جائے گا اور اس کو اٹھا کر جہنم کے درو درمیان پھینک دیا جائے گا، اور وہ آدمی اپنے پیٹ کو چیر کر اتنیوں کو باہر نکالے گا اور ان اتنیوں کو لے کر کے گھومے گا، پھرے گا، چکر لگائے گا، جہنمی اس کے ارد گرد جمع ہوں گے اور اس سے عرض کریں گے ارے فلاں صاحب، ہم نے تو آپ کو روئے زمین پر دیکھا تھا کہ لوگوں کو آپ اچھائیوں کو حکم دیتے تھے، ہم نے آپ کو برائیوں سے منع کرتے ہوئے دیکھا تھا، لیکن یہ کیا ہوا، آج آپ بھی ہمارے ساتھ یہاں آ گئے، اور آپ کی یہ درگت کیوں، اور آپ کو یہ سزا کیوں دی جا رہی ہے، ہمارے پیچھے آپ بھی جہنم میں آ گئے۔ وہ بندہ عرض کرے گا لوگوں، آپ کا خیال بالکل صحیح ہے، یقیناً میں تمہیں برائیوں سے روکا کرتا تھا، لیکن میں خود برائیوں سے نہیں رکتا تھا، یہ بات بھی حق ہے، میں نے تمہیں اچھائیوں کو حکم دیا مگر میں اس پر خود عمل نہ کر سکا، میں خود اچھائیوں کی جانب بڑھ نہ سکا، اس کمی کی وجہ سے یا میری اس حرکت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ناراض ہوا اور اللہ نے مجھے بھی جہنم رسید کیا۔ لہذا ہر ماں کو چاہیے، ہر باپ کو چاہیے، ہر بزرگ کو چاہیے، ہر استاد کو چاہیے، ہر علم رکھنے والے کو چاہیے کہ وہ ان باتوں پر خود عمل کرے جن باتوں کی دعوت و تبلیغ وہ کرتے ہوں، جن باتوں کا وہ حکم کرتے ہوں، جو اچھائیاں وہ زمانے میں عام کرنا چاہتے ہوں ان اچھائیوں کے پہلے خود خوگر بنیں، جن برائیوں کو معاشرے سے ختم کرنا چاہتے ہیں، سماج سے ختم کرنا چاہتے ہیں، سب سے پہلے وہ برائیاں اگر ان کی زندگی میں ہوں ان برائیوں کو ختم کریں۔ یہ چیز اگر ہوگی بہت جلد انشاءاللہ العزیز سماج کی اصلاح ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے مثالیں قرآن و سنت میں دی گئی ہیں، ضرورت اس بات کی ہے ہم ان تمام مثالوں کو کھنگالیں، ہم ان تمام مثالوں کو ڈھونڈیں جس کے پڑھنے کے بعد، جس پر ہماری نظر جانے کے بعد ہماری اصلاح ہو سکے، ہمارے عمل کی اصلاح ہو، ہماری فکر کی اصلاح ہو، اور ہمارے ایمان میں مضبوطی آئے، دین اسلام پر ہمارا چلنا آسان ہو جائے۔ یہ وہ چیزیں ہیں، یہ وہ کام، یہ وہ افعال ہیں جس کے کرنے کے بعد، جس کے عمل میں لانے کے بعد اس روئے زمین سے، اس سماج سے برائیوں کا خاتمہ ممکن ہے، برائی کا خاتمہ ہم اور آپ کر سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ رب العزت، ہمارے زندگی میں جس طرح کے بھی برے اخلاق ہیں ان تمام برے اخلاق سے ہمیں اجتناب کرتے ہوئے پاک و صاف زندگی گزارنے کی تو ہمیں توفیق نصیب فرما۔ ناظرین کرام، ابھی ہماری گفتگو ختم نہیں ہوئی ہے، مگر آج کی اس نشست کے ختم ہونے کا وقت ہو چکا ہے، اگلی نشست میں پھر ہم آپ کے سامنے حاضر ہوں گے ایک اور موضوع کو لے کر۔
تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.